آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو اسے سبسکرائب کر لیجئے اور بیل کے آئیکن کو پریس کیجئے تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے۔ Created with free version for non-commercial use. بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ناظرین۔ ناظرین دوستو، کیا حال ہے آپ کا؟ امید ہے آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ آج ہم آپ کے لیے جو ٹوٹکا لائے ہیں، آج جو ہم آپ کو ٹوٹکا بتائیں گے، وہ ٹوٹکا یہ ہے کہ کس طریقے سے آپ یہ سحری میں اگر یہ قہوہ پی لیں، تو اس سے اگر اس کا آپ سحری میں اس قہوے کو استعمال کیا کریں، تو اس سے آپ کو صرف 10 سے 15 دنوں میں ہی بہت بہترین فرق محسوس ہوگا۔ آپ کی پیٹ کی چربی ختم ہو جائے گی اور آپ کا وزن بآسانی کم ہو جائے گا۔ اس ٹوٹکے کے کسی بھی قسم کے نقصانات نہیں ہیں، اس ٹوٹکے کے فوائد ہی فوائد ہیں، کیونکہ یہ جسم آپ کی چربی کو پگھلاتا ہے، آپ کا وزن کم کرتا ہے۔ اس کے علاوہ ناظرین، اگر آپ کے جسم میں برا کولیسٹرول ہے تو یہ اس کو بھی روکنے میں مددگار ثابت ہوتا ہے۔ یہ ٹوٹکا اب ہم آپ کو بتائیں گے کہ آپ نے کس طریقے سے یہ قہوہ بنانا ہے۔ قہوے کے لیے جو آپ کو اجزاء درکار ہوں گے وہ ہے ناظرین، یہ گرین ٹی ہے، سبز چائے، ایک چمچ آپ نے سبز چائے لینی ہے، اور 1.5 کپ پانی میں آپ نے 1 چمچ سبز چائے ڈال دینی ہے۔ ساتھ اس کے ادرک آپ نے لینی ہے، وہ آپ تقریباً 1 چمچ لے لیں، اس کو آپ کوٹ لیں، اس کا ایک پیسٹ بنا لیں، اس پیسٹ کو آپ اس 1.5 کپ پانی میں ڈال دیں۔ اس کے بعد آپ ایک چٹکی، یہ ناظرین دیکھیں یہ کالی مرچ ہے، ایک چٹکی آپ نے پیسی ہوئی کالی مرچ کو بھی آپ نے ساتھ اس کے ملا دینا ہے۔ ایک چٹکی آپ پیسی ہوئی کالی مرچ ملا دیں، جب قہوہ آپ کا تیار ہو جائے، یعنی 1.5 کپ پانی تھا، وہ پانی 1 کپ رہ گیا ہے، آپ اسے چولہے سے اتار لیں۔ جب وہ نیم گرم حالت میں آ جائے، یعنی وہ پینے کے قابل ہو جائے، تو اس میں آپ ایک لیمو نچوڑ کر لیں، اور وہ لیمو نچوڑنے کے بعد آپ پی لیں۔ اس کو آپ نے کوشش کرنی ہے آپ 10 دن جاری رکھیں، آپ کو اتنا فائدہ فرق پڑے گا، اتنا فرق پڑے گا کہ آپ خود ہی اس ٹوٹکے کو، اس قہوے کو روزانہ استعمال کرنے کی عادت بنا لیں گے۔ بہت لاجواب قہوہ ہے۔ اگر کوئی شخص جو ہے وہ سحری میں استعمال نہیں کر سکتا، اگر آپ سحری میں نہیں یہ استعمال کر سکتے، تو آپ اسے افطاری میں استعمال کر سکتے ہیں، یعنی یہ جب افطار ہو جاتی ہے، افطاری کے آپ ٹھیک 2 گھنٹے بعد یا افطاری کے 1 گھنٹے بعد، آپ عشاء کی نماز سے پہلے آپ چاہیں تو یہ پی لیں 1 کپ۔ آپ کو فائدہ دونوں ہی صورتوں میں ہوگا، بہت زبردست فائدہ ہوگا، آپ کے پیٹ کی چربی سے آپ کو نجات ملے گی، وزن کم ہوگا۔ یہ بہت ہی بہترین قہوہ ہے، اس کو ضرور استعمال کیجئے گا اور دوسروں کو بھی بتائیے گا۔ اللہ حافظ۔ Created with free version for non-commercial use. اگر آپ یہ ویڈیو یوٹیوب پر دیکھ رہے ہیں تو ہمارا چینل سبسکرائب کریں تاکہ ہماری تمام نئی آنے والی ویڈیوز آپ بآسانی دیکھ سکیں۔ شکریہ۔آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو اسے سبسکرائب کر لیجئے اور بیل کے آئیکن کو پریس کیجئے تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے۔ میں اندھیروں میں ہوں، تو سحر کر، ان دعاؤں میں ایسا اثر دے، رب کعبہ مجھے معاف کر دے۔ اتنی محنت سے ویڈیو بنائی ہے، ایک لائک تو بنتا ہے نا، اور دوسرا یہ کہ آپ ہمیں اتنی بڑی دنیا میں دوبارہ کیسے ڈھونڈیں گے؟ تو اس کا حل یہ ہے کہ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیجئے اور اس بیل کے آئیکن کو کلک کر دیجئے، اس طرح ہمارے آنے والی تمام ویڈیوز آپ تک پہنچ۔ اتنی محنت سے ویڈیو بنائی ہے، ایک لائک تو بنتا ہے نا، اور دوسرا یہ کہ آپ ہمیں اتنی بڑی دنیا میں دوبارہ کیسے ڈھونڈیں گے؟ تو اس کا حل یہ ہے کہ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیجئے۔